वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 31 मई 2025 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज दिन के दूसरे हिस्से में सितारों की पोजीशन बहुत अच्छी रहने वाली है, इसलिए दिन के आगाज़ में अपने अहम कामों की मंसूबाबंदी करें। अच्छी और मतवाज़न सोच के साथ मंसूबाबंदी करने से काम मुकम्मल हो जाएंगे। अगर ख़ानदानी या ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लिक़ कोई मसला है तो इसे हल करने के लिए नाराज़ होने की बजाय अक़ल से काम लें। बच्चों पर ज़्यादा दबाव ना डालें। आज ख्याल रहे कि घर में बड़ों का एहतराम बरकरार रहे। आज कारोबार से मुतल्लिक़ मामलात में दूसरों के साथ सच्चा होना ज़रूरी है। तजर्बाकार और बुज़ुर्ग लोगों की मदद से तरक्की हासिल की जा सकती है। कहीं भी दस्तखत करने से पहले कागज़ात को अच्छी तरह चेक करें। इज़दवाजी ताल्लुकात में कुछ इख्तलाफ रहेगा। ये वक्त एक दूसरे की मदद करने और आपस में हम आहंगी बरकरार रखने का है। फ़जूल बातों में ना उलझें। किसी भी किस्म का ख़तरा मोल लेने से गुरेज़ करें और अपनी सेहत से लापरवाह ना हो। चोट लगने का भी इम्कान है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में मस्बत तब्दीलियों के इम्कानात हैं। ये आप और आपके साथी के दरमियान गुफ्तगू को खोलने का बेहतरीन वक्त है। इन मसाइल को हल करने की कोशिश करें जो पहले मौजूद थे। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी दिलचस्प शख्स से मिल सकते हैं, लेकिन याद रखें किसी भी चीज़ में जल्दी ना करें। एक मजबूत रिश्ता बनाने में वक्त लगता है, इसलिए सब्र से काम लें और आहिस्ता आहिस्ता चलें। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपकी एक ख़ास ख्वाहिश पूरी होने वाली है। रियल एस्टेट से मुतल्लिक कोई भी फ़ैसला लेने के लिए वक्त अच्छा है, इसलिए इस काम में अपना वक्त लगाएं। आपके अहम काम भी समझदार लोगों के मशवरों से मुकम्मल होंगे। बच्चों की दोस्ती और सरगर्मियों के हवाले से कुछ बुरी चीज़ें सामने आ सकती हैं, लेकिन डांटने की बजाय प्यार से समझाएं। आज किसी अजनबी से बिल्कुल भी बात ना करें। बड़ों का एहतराम करने में कोई गलती ना करें। मुसाबकत की वजह से काम की जगह पर अपने काम पर बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। मुलाजमीन और अमले के काम पर भी नज़र रखें। मुलाजमत के मुकाम की तब्दीली का इम्कान है। दफ्तरी माहौल तनाव का शिकार रहेगा। आज ख़ानदानी माहौल ठीक रहेगा, लेकिन बाहर के लोगों को अपने ख़ानदान के इंतज़ामात में मुदाखलत ना करने दें। आज आप अपनी रोज़मर्रा की आदत और खाने पीने की आदत के साथ बाकायदगी से रहेंगे। आज आप मजबूत रहेंगे और मस्बत ख़यालात रखेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी ख़ास तौर पर शदीद और जज्बाती होने वाली है। अगर आप रिश्ते में हैं तो अपने साथी के साथ खुलकर बात करना ज़रूरी है। आज का मामूल आप दोनों के दरमियान गहराई और अफ़ाम तफ़हीम को बढ़ाने का मौका फ़राहम करेगा। किसी भी किस्म की ताकत की कशमकश से गुरेज़ करें और एतमाद और जज्बाती कुर्बत को मजबूत करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। इस वक्त इंश्योरेंस और सरमायाकारी जैसी चीज़ों में पैसा लगाना फ़ायदेमंद रहेगा। आज आपके काम करने के तरीके में तब्दीली आपके रोज़मर्रा के काम को आसानी से जारी रखेगी। रूहानी सरगर्मियों में कुछ वक्त गुजारने से आपका एतमाद और हौसला बरकरार रहेगा। बाहर के साथ लड़ाई जैसी सूरत हाल पैदा हो रही है। दूसरों के मामलात में दखल अंदाजी ना करें। बैरूनी कामों में ज़्यादा वक्त ना गुजारें। इसके अलावा गैर ज़रूरी अखराजात को रोकें और अपने बजट का ख्याल रखें। आज काम की जगह पर मुलाजमीन के दरमियान हम आहंगी की कुछ कमी हो सकती है। इससे कारोबार के काम करने की सलाहियत पर भी असर पड़ेगा। अगर आप किसी के साथ मिलकर काम करने का सोच रहे हैं तो इसके बारे में गौर से सोचें। जो लोग मुलाजमत करते हैं वो अपने मकासद के हसूल में कामयाब होंगे। आज आप अपने साथी के साथ बाहर जाने का मंसूबा बनाएंगे। घर का माहौल खुशगवार रहेगा। आज मसरूफ़ रहने की वजह से आपको थकावट महसूस हो सकती है और आपके सर में भारीपन हो सकता है। अपनी पसंद की हल्की फुल्की सरगर्मियों में भी कुछ वक्त ज़रूर गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 6 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں بے ساختگی کا جذبہ غالب رہے گا۔ اس وقت آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان دلچسپ سرگرمیوں میں حصہ لینا انتہائی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ ایک ساتھ گزارے گئے لمحات بھی یادگار بن جائیں گے۔ محبت کے ساتھ ساتھ دوستی اور مشترکہ تجربات بھی اس وقت اہم ہوں گے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ نیا کرنے کی کوشش کریں اور اپنے رشتے میں تازگی لائیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج لین دین سے متعلق کوئی زیر التوا معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ آج آپ با اثر لوگوں کے ساتھ بھی فائدہ مند تعلقات استوار کریں گے۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر سے متعلق اچھی خبر ملنے سے راحت ملے گی۔ بغیر سوچے سمجھے دوسروں کی باتوں پر بھروسہ کرنا آپ کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ آج کام کی تکمیل کے لیے بھی بہت محنت درکار ہوگی۔ اگر آپ کسی کو قرض دے رہے ہیں تو اس سے متعلق کاغذی کارروائی کرنا ضروری ہے۔ کاروبار میں کام کے علاقے کے انتظامات کو بہتر بنانے پر توجہ مرکوز کریں اور اشتہارات اور مارکیٹنگ سے متعلق کام کو بھی مضبوط بنائیں۔ سرکاری ملازمت میں اعلیٰ افسران سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ باہمی تال میل کے فقدان کی وجہ سے گھر میں کچھ مسائل پیدا ہوں گے۔ سمجھداری سے کام لیں اور گھریلو معاملات کو باہر ظاہر نہ کریں۔ تناؤ کی وجہ سے شوگر اور بلڈ پریشر سے متعلق مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ باقاعدگی سے اپنا معائنہ کروائیں اور مناسب علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنی محبت کی زندگی میں گہرائی اور سنجیدگی کا تجربہ کریں گے۔ یہ آپ کے تعلقات کے بارے میں اہم بات چیت کرنے کا ایک سازگار وقت ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں بات کرنا فائدہ مند ہوگا۔ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آج آپ کے جذبات گہرے ہیں، اس لیے اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنے کی کوشش کریں۔ لیو، برج اسد۔ آج اگر آپ کوشش کریں گے تو مطلوبہ کام وقت پر مکمل ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے کام کرنے کی صلاحیت اور قابلیت پر بھروسہ رکھیں۔ آج آپ کو دوسروں کی مدد کرنے اور مذہبی کام کرنے میں بھی اچھا وقت گزرے گا۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے کوشاں طلباء کو کوئی اچھی خبر ملے گی۔ جب کوئی مسئلہ درپیش ہو تو صبر سے کام لیں اور اسے سکون سے حل کریں۔ اگر آپ غرور اور غصے کی وجہ سے کسی سے لڑتے ہیں تو آپ کی عزت کم ہو سکتی ہے۔ دکھاوے کی عادات کی وجہ سے فضول خرچی نہ کریں۔ اس وقت کاروبار میں داخلی انتظامات اور کام کرنے کے انداز میں کچھ تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے۔ لوگوں سے رابطہ بڑھانے اور فروخت سے متعلق کام میں اچھے مواقع ملنے والے ہیں۔ ملازمت پیشہ افراد کو پیسوں سے متعلق معاملات میں بہت محتاط رہنا چاہیے ورنہ کوئی مسئلہ پیش آ سکتا ہے۔ آج گھر کا ماحول اچھا رہے گا اور میاں بیوی کے تعلقات میں قربت بڑھے گی۔ آج زیادہ کام کی وجہ سے گردن اور کندھے کا درد آپ کو پریشان کر سکتا ہے۔ مناسب آرام اور ورزش کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کا رشتہ ہلکا پھلکا اور پرجوش ہوگا۔ آج اپنے پارٹنر کے ساتھ کچھ نیا کرنے کا موقع تلاش کریں، جیسے کوئی فکری سرگرمی جس سے آپ دونوں لطف اندوز ہوں۔ اس وقت آپ کی گفتگو میں نیا پن اور تازگی آئے گی جس سے آپ کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ اپنے جذبات کا اشتراک کرنے اور نئے تجربات سے لطف اندوز ہونے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج کسی نئے کام کو لے کر خاص لوگوں میں سنجیدہ بحث ہوگی جو اچھی بھی رہے گی۔ اس وقت آپ اپنے اندر اچھی توانائی محسوس کریں گے اور آپ کے خیالات میں بہت زیادہ جذبات ہوں گے۔ رشتوں میں قربت بڑھے گی۔ پیسے سے متعلق کوئی بھی کام کرتے وقت لاپرواہی نہ برتیں، اس وقت نقصان کا زیادہ امکان ہے۔ دوسروں کی باتوں سے متاثر نہ ہوں، اپنے فیصلے کو ترجیح دیں۔ اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں مٹھاس برقرار رکھیں۔ آج کاروبار میں زیادہ آمدنی کا ذریعہ بننے والا ہے۔ اگر آپ مل کر کام کرنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ معاہدہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔
زیادہ تر وقت مارکیٹنگ اور باہر کے کاموں میں بھی گزرے گا۔ سرکاری ملازمت میں لوگ اپنے کام سے خوش ہوں گے۔ اہل خانہ کے ساتھ تفریح پروگرام بنائے جائیں گے، اس سے باہمی قربت بڑھے گی۔ غیر ازدواجی تعلقات سے دور رہیں۔ موجودہ موسم کی وجہ سے بالکل بھی لاپرواہ نہ ہوں۔ وقتاً فوقتاً اپنے آپ کو جانچتے رہیں، تھوڑی سی احتیاط آپ کو صحت مند رکھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی تیز ہوتی جا رہی ہے۔ آج آپ کا رشتہ جذباتی طور پر زیادہ مطمئن نظر آئے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ گہرائی سے جڑنے کا یہ ایک بہترین موقع ہے۔ اپنے دل کو شیئر کریں اور اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے ارادوں کو صاف کریں۔ یہ تمام اقدامات آپ کی محبت کی زندگی کو نئی توانائی اور گہرائی فراہم کریں گے۔ لبرا، برج میزان۔ اگر آپ کو خاص لوگوں سے ملنے کا موقع ملے تو سستی نہ کریں اور ان سے فوراً ملیں۔ یہ ملاقات مستقبل میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہونے والی ہے۔ گھر کی دیکھ بھال اور آرام دہ اشیاء کی خریداری میں آج کا دن آپ کا اچھا گزرے گا۔ طلباء کو اپنے پڑھائی سے متعلق کچھ اہم کامیابی بھی ملے گی۔ کاہلی اور سستی کی وجہ سے کسی بھی کام کو ملتوی کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ کوئی بری خبر ملنے سے آپ کے کام کرنے کی صلاحیت بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ کسی بھی مشکل صورتحال میں اپنی ہمت کو پست نہ ہونے دیں۔ کاروبار میں نئی شروعات کے لیے یہ اچھا وقت نہیں ہے، تاہم آپ کو اپنے قریبی جاننے والوں سے اچھا سودا مل سکتا ہے۔ غیر ملکی سے متعلقہ کاروبار میں صرف اپنی ضرورت کے مطابق سرمایہ کاری کریں۔ دفتری ماحول اچھا رہے گا۔ شادی شدہ رشتوں میں پیار رہے گا۔ آج صحت کچھ کمزور رہے گی۔ کھانسی، زکام اور بخار جیسے مسائل کو نظر انداز نہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے تعلقات میں استحکام اور سلامتی پر توجہ دیں گے۔ یہ وقت ہے کہ آپ عملی اور معاون اقدامات کے ذریعے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ طویل المدتی منصوبوں اور اہداف پر تبادلہ خیال کرنا اہم ہوگا۔ یہ بات چیت آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائے گی اور آپ دونوں کو ایک دوسرے کے لیے اپنے جذبات کو سمجھنے میں مدد کرے گی۔ اپنی محبت کی خوشی منائیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ گزارے ہوئے وقت کی قدر کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کے ساتھی کی مدد سے مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس سے آپ کی پریشانیوں کو دور کر کے زندگی کی بہت سی اہم چیزوں کو سمجھنے میں مدد ملے گی۔ اس کے علاوہ اہم موضوعات پر بات چیت ہوگی۔ کچھ وقت مذہبی سرگرمیوں میں بھی گزاریں۔ پیسے سے متعلق معاملات میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے اور آپ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے۔ گھر میں کسی بھی مسئلے کو حل کرنے میں سمجھداری سے کام لیں اور کوئی بھی فیصلہ لینے میں زیادہ وقت نہ لگائیں۔ کاروبار میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ دوسرے تاجروں کے ساتھ ناراضگی کی کچھ صورتحال ہو سکتی ہے۔ اپنے رویے میں سچے رہیں اور مثبت رہیں، اس سے رشتہ پھر سے اچھا ہو جائے گا۔ داخلی انتظامات میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ آج آپ کی شریک حیات اور خاندان کے افراد کا تعاون گھریلو انتظامات کو درست رکھے گا۔ آج انفیکشن، کھانسی اور زکام جیسی شکایات رہیں گی۔ دیسی چیزوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال جاری رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی استحکام اور سلامتی کی طرف بڑھ رہی ہے۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مضبوط رشتہ استوار کرنے کی طرف قدم اٹھا سکتے ہیں۔ آج آپ کے جذباتی تعلق کو بڑھانے کے لیے اس وقت عملیت اہم ہوگی۔ اپنی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے چھوٹے معاون کام کریں، جیسے کسی اہم کام میں مدد کرنا یا ایک ساتھ بیٹھ کر مستقبل کے منصوبے بنانا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کی کوئی مطلوبہ خواہش پوری ہو سکتی ہے، جس سے دماغ خوش رہے گا۔ کہیں پیسہ لگانا فائدہ مند رہے گا۔ اپنے آپ کو سمجھنے سے آپ اپنی شخصیت میں اچھی تبدیلیاں محسوس کریں گے اور کوئی بھی فیصلہ خود کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔
बुरी चीज़ों पर तवज्जो देने की बजाय मौजूदा वक्त पर तवज्जो दें। गैर ज़रूरी अखराजात की वजह से बजट ख़राब हो सकता है। सुस्ती की वजह से अपने किसी काम को मुलतवी करने की कोशिश ना करें, वरना कोई ज़रूरी काम अधूरा रह सकता है। तमाम कारोबारी काम अपनी निगरानी में करवाएं। मुलाज़िम का बुरा सलूक आपको कुछ नुकसान का बाइस बन सकता है, लिहाजा अपने तमाम कामों में मोहतात रहें। ताहम कमाई अच्छी होगी। मुलाजमत पेशा अफराद को किसी काम के सिलसिले में बाहर जाना पड़ सकता है। मियाँ बीवी के दरमियान बाहमी मोहब्बत रहेगी। आज अपनी आदत को मौसम के ख़िलाफ़ ना रखें, खांसी और ज़ुकाम जैसे मसाइल बढ़ सकते हैं। देसी चीज़ों से इलाज इसका सही हल है। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए ख़ास तौर पर दिन अहम है। आप और आपके साथी को वाज़ेह और अमली बातचीत कायम करने में मदद मिलेगी। इस वक्त ताल्लुकात में खुली और ईमानदाराना गुफ्तगू दोनों के दरमियान बंधन को मजबूत करेगी। आप अपने साथी के साथ नए पहलुओं को तलाश करने के लिए हौसला अफजाई महसूस करेंगे, जिससे आपके ताल्लुकात में ताजगी और जोश आएगा। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज जो कुछ अरसे से काम इल्तवा में था, ठीक तरीके से मुकम्मल हो जाएगा, जिससे ज़हन को सुकून मिलेगा। अच्छे लोगों के साथ आपका मेल जोल बढ़ेगा और ये मुलाकात आपके लिए भी फ़ायदेमंद साबित होगी। तुलबा अपने किसी काम में कामयाब होंगे। इस वक्त किसी भी किस्म का सफ़र वक्त और पैसे का ज़िया होगा। ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लिक किसी भी किस्म का ख़तरा मोल लेने से गुरेज़ करें। कुछ बुरे ख़यालात आपके जहन में आएंगे। बुरी चीज़ों पर काबू पाने की कोशिश करें और अपने मकसद पर तवज्जो दें। आज आपका ज़्यादातर वक्त बैरूनी कामों और मार्केटिंग से मुतल्लिक कामों में गुजरेगा और इससे आपको फ़ायदेमंद माहिदे मिलेंगे। किसी को अपने काम में मुदाखलत ना करने दें, क्योंकि अगर आपने गलती की तो इसका खुमियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। अपनी मनमानी तबीयत में संजीदगी लाएं और ख़ानदान के तईं अपनी ज़िम्मेदारी को समझें। आज सेहत अच्छी रहेगी। किसी चीज़ की फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस अपनी आदतें मौसम के मुताबिक रखें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों में कैप्रिकॉर्नियंस के लिए बहुत अहम है। अच्छे ख़यालात और हौसला अफजाई आज आप दोनों के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत करेगी। इस दिन अमन और सुकून के लम्हात गुजारने के लिए वक्त निकालें। छोटे सोचे समझे नोट या पैगामात एक दूसरे को हैरान करें। इससे आपके रिश्ते में खुशी और मिठास आएगी। रिश्ते में खुशगवार और देरपा लम्हात का लुत्फ़ उठाएं। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज उधार या फंसी हुई रकम वापस मिल सकती है। होशियारी और समझदारी से काम करना हालात को आपके हक में बदल देगा। बच्चों के कैरियर या पढ़ाई से मुतल्लिक कोई परेशानी भी दूर हो जाएगी। अचानक ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाएगी कि अखराजात पर काबू पाना मुश्किल हो जाएगा। मुतवाज़िन बजट रखें। हुकूमती मामलात हल करने में दुश्वारी होगी। इस तरह के काम को आज ही मुलतवी कर दें तो बेहतर होगा। आज वक्त कुछ ख़राब रहेगा। इस वक्त कारोबार में ज़्यादा मेहनत और तवज्जो की ज़रूरत है। तोसी से मुतल्लिक मंसूबों पर कोई काम ना करें, नुकसान का इम्कान है। पैसे की कमी भी होगी। मुश्किल वक्त में घर वालों का ताउन और मदद आपके हौसले बुलंद रखेगी और शादीशुदा ज़िंदगी में भी मोहब्बत बरकरार रहेगी। खाने के साथ साथ वर्जिश और योगा जैसी चीज़ों पर भी तवज्जो दें। जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत की ज़िंदगी आज आपके लिए कुछ ख़ास मौक़े लाएगी। मोहब्बत के रिश्तों में सच्चे जज्बात और एहतराम बहुत अहम होते हैं। आज आप अपने साथी के तईं अपने जज्बात का वाज़ेह और एतमाद के साथ इजहार करें। ये समझदार गुफ्तगू आज आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएगी। ये दिन आपके लिए फ़िक्रमंदी और तख्लीकी सलाहियतों से भरपूर होगा। पाइसेस, बुर्ज हूत।
آج ستاروں کی پوزیشن بہت اچھی ہے، منصوبہ بنا کر اپنے کاموں کو مکمل کریں، اپنے جاننے والوں میں اضافہ کریں، آج آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ آج آپ کو کسی قریبی رشتہ دار کی جگہ پر کسی تقریب وغیرہ میں شرکت کا دعوت نامہ بھی ملے گا۔ دوپہر کے بعد صورتحال قدرے خراب ہو جائے گی۔ آج آپ کو کسی دوست کی مالی مدد بھی کرنا پڑ سکتی ہے۔ گھر میں چھوٹی چھوٹی بات پر جھگڑا نہ ہونے دیں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کاروباری معاملات میں کوئی بھی فیصلہ لیتے وقت مخمصے کی صورتحال ہو سکتی ہے۔ اس صورتحال میں کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ ضرور لیں۔ مشینری اور کارخانے وغیرہ سے متعلق کاروبار میں منافع ہوگا۔ دفتر میں اپنے باس اور اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ تعلقات خراب نہ کریں، خاندان میں خوشی اور سکون رہے گا۔ آج آپ بچے کی تعلیم اور کیریئر سے متعلق معاملات میں بھی مدد کر سکیں گے۔ کھانے میں لاپرواہی سے پیٹ سے متعلق مسائل پیدا ہوں گے، جس سے صحت سے متعلق مسائل بھی پیدا ہوں گے۔ ایک مناسب روٹین کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسنز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی عملی اور کنیکشن کے مواقع فراہم کرے گی۔ منظم اور عملی اشاروں کے ذریعے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ اپنے ساتھی سے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا یہ بہترین وقت ہے۔ آج آپ کے رشتے میں چھوٹی چھوٹی چیزوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، جو آپ کی گہرائی اور سمجھ کو بڑھا سکتے ہیں۔